पाकिस्तान के हर सूबे से आती है ये आवाज मरियम नवाज पाकिस्तान के کشمیر کا جو افسوسناک واقعہ ہوا جس سے اس نااہل اور نالائق عمران خان نے کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینک دیا آپ لوگ جانتے ہو کہ جب یہ ہوا اس کے چند دن کے بعد شاید 3 یا 4 دن کے بعد میرا مظفر آباد میں جلسہ تھا یاد ہے نا اس میں میرے مظفر آباد کے جلسے سے صرف 2 دن پہلے میں آپ کے لیڈر اور اپنے والد محمد نواز شریف صاحب کو کوٹ لکھپت جیل ملنے گئی اس نے کوٹ لکھپت جیل نواز شریف کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کر لیا اگر تم نے راجہ فاروق حیدر کا جیتا ہوا الیکشن کشمیریوں کا جیتا ہوا الیکشن مسلم لیگ نون کا اور نواز شریف کا جیتا ہوا الیکشن اگر تم نے چوری کیا تو یاد رکھو راجہ فاروق حیدر صاحب اور آزاد کشمیر مسلم لیگ نون اور آپ کے ساتھ مریم نواز شریف آخر تک تمہارا پیچھا کرے گی انشاءاللہ آزاد کشمیر جو یہ جانتا تھا کشمیر کی بیٹی اگر کشمیر کا مقدمہ لے کر مظفر آباد میں کشمیریوں کے پاس پہنچ گئی تو اس کا منہ چھپانا